بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان میں آپ کے سامنے بیان کرنے لگا ہوں. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ کم سے کم ایک مرتبہ اس ویڈیو کو آگے شیئر ضرور کرنا ہے آپ نے, اور اس کے ساتھ اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیں. سٹارٹ کرتے ہیں آج کا لیسن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو شخص رات کو اٹھے اور لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر, الحمدللہ وسبحان اللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ, کہے پھر کہے اللہم اغفر لی, اے اللہ میری مغفرت فرما. یہ دعا کرے تو اس کی دعا قبول کی جاتی ہے, اگر اس نے وضو کیا تو اس کی نماز قبول ہوگی. صحیح بخاری کی حدیث ہے. میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس دعا کو یاد کر لیں, رات کو جب بھی آنکھ کھلے ایک بار اس کو ضرور پڑھا کریں, اور ساتھ میں تہجد کی نماز کی کوشش کیا کریں کہ اگر آنکھ کھلے تو اٹھ کر ضرور پڑھا کریں.